बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, आज सियासी तौर पर काफ़ी गहमा गहमी रही। पार्लियामेंट के अंदर मुश्तरका इजलास हुआ। सेनेट और नेशनल असेंबली के मेंबरान ने मिलकर इलेक्टोरल रिफॉर्म और पार्लियामेंट के अंदर तकरीबन 58 जो लेजिस्लेटिव बिजनेस हैं, जो बिल्स लेकर आने थे, उनको आगे बढ़ाया। सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल मामला दो थे। एक इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जिसके अंदर ईवीएम का इस्तेमाल और हुकूमत का ये दावा कि हम 2023 के इंतखाबात के अंदर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के साथ ही बेसिकली इंतखाबात करेंगे। और उसके ऊपर जो जवाब अपोजिशन की तरफ से आया, उन्होंने पहले ही 2023 के इंतखाबात को रिजेक्ट कर दिया जब इन इस्लाहात को हुकूमत ने पास करवाया। 221 मेंबरान हुकूमत के थे जो कि उन्होंने वोट दिया और उसकी फेवर के अंदर वोट दिया। ये याद रहे कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से अपोजिशन को बहुत सारे इबाम थे, जिन इबाम के अंदर एक बात या जिन कंसर्न्स के अंदर से एक बात ये भी थी कि क्या गारंटी है कि आरटीएस वाला मामला नहीं होगा, क्या गारंटी है कि जिस तरीके से एफबीआर का डाटा लीक हुआ या चोरी हुआ या हैक हुआ वो वाला मामला नहीं होगा, जिस तरीके से नादरा का डाटा लीक होने की खबरें आई थी वो नहीं होगा। सो बहुत सारे सवालात हैं जो कि इस हवाले से रहते हैं। एक बात वाज़ेह है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को वोट देने के हक़ के ऊपर तमाम जमातों ने लब्बैक कहा, लेकिन उसके तरीक़ाकार के ऊपर फिर भी इश्यूज़ थे। तमाम की तमाम प्रोसीडिंग्स होने के बाद जो शहबाज शरीफ साहब और लीडर ऑफ द अपोजिशन, उन्होंने क्या फरमाया वो सुनिएगा। कर रहे हैं आप बात करने को तैयार नहीं। स्पीकर साहब, हमारा आप हो रहे हैं, ये बड़ी ज्यादती की बात है। तो हम अगर आप ये करना, वी आर गोइंग, हम जा रहे हैं, चलेंगे बस। और इसके बाद ऑपोजिशन ने वॉकआउट कर दिया। वॉकआउट करने के बाद हुकूमत अपने मामलात को आगे बढ़ाती रही और कानून पे कानून पास करती रही। यहाँ ऑपोजिशन का एक और शिकवा जो कि कुलभूषण यादव के हवाले से है कि कुलभूषण यादव को एक एनआरओ दे दिया गया है हुकूमत की तरफ से और इंडिया का दोस्त होने का सबूत दिया गया है। क्या वाकई में ऐसा है या नहीं, ये भी डिस्कस करेंगे। मैं लेजिस्लेटिव बिजनेस नंबर 6 और 7 की तरफ आपका ध्यान देना चाहूंगी, जो कि बेसिकली आईसीजे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के हवाले से जो एक फैसला आया था उस बारे में है। फरोग नसीम साहब ने ये मूव करना था बिल, द बिल टू प्रोवाइड फॉर द राइट एंड रिव्यू ऑफ एंड रिकंसिडरेशन इन गिविंग इफेक्ट टू द जजमेंट ऑफ द आईसीजे Review and Reconsideration Bill 2021 as passed by the National Assembly and not passed by the Senate within 90 days be taken into consideration at once under Clause 3 of Article 70 of Constitution of Islamic Republic of Pakistan। ये याद रहे कि ये आर्टिकल नंबर 70 का क्लॉज नंबर 3 ये कहता है कि जहां बिल मीडिएशन कमेटी को अंडर क्लॉज 2 रेफर किया जाएगा, उसके अंदर मीडिएशन कमेटी 90 डेज के अंदर अंदर अग्रीड बिल को फॉर्मुलेट करेगी, जो कि दोनों हाउसेस मजलिस शुरा यानी पार्लियामेंट के हाउसेस के अंदर सामने लेकर आया जाएगा। तो ये एक बिल था। और दूसरा जो लेजिस्लेटिव बिजनेस नंबर 7 है, उसके अंदर भी फरोग नसीम साहब ने ये बिल मूव करना था, द बिल टू प्रोवाइड फॉर द राइट एंड रिव्यू ऑफ एंड रिकंसिडरेशन एंड गिविंग इफेक्ट टू द जजमेंट ऑफ आईसीजे बी पास्ड। सो ये एनआरओ वाली बात है। इन तमाम चीज़ों पे बात करेंगे। सबसे पहले हम इलेक्टोरल रिफॉर्म्स, जो कि सबसे बड़ा इशू है और अभी ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के अंदर एक खुशी की लहर दौड़ी है कि हम भी वोट कर सकेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत ज़्यादा मुतमईन है कि उसने अपना जो बिल पास करवाना था वो करा लिया है, लेकिन क्या सवाल तमाम ख़त्म हो गए या नए सवालों ने जन्म लेना शुरू कर दिया? क्या 2023 के इंतखाबात, जो अक्सर औकात इंतखाबात के बाद जो कंट्रोवर्शियल हुआ करते हैं, वो पहले ही कंट्रोवर्शियल हो गए या नहीं? ये बहुत सारे ऐसे सवालात हैं जिनका जवाब जो है वो शायद देना अभी मुमकिन इसलिए नहीं होगा क्योंकि हमें नहीं पता कि इसके बाद क्या हुकूमत अपोजिशन के साथ मिलकर बैठकर मुज़ाकरात करेगी या नहीं। लेकिन माजी करीब को देखें तो हुकूमत का तरीक़ाकार ये है कि वो अपोजिशन के साथ बैठना पसंद नहीं करती है। तो क्या इसी तरीके से कंट्रोवर्सी ब्रू होने दी जाएगी, इन 2 सालों के अंदर बढ़ने दिया जाएगा ये तूफान, या इसको थमा लिया जाएगा? इस सवाल से बात करेंगे। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद होंगे मैं उनका तारुफ करवा दूं। एतजाज़ एहसन साहब पहले सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद होंगे और उनसे डिटेल में बात करेंगे इस हवाले से। सेकंड सेगमेंट के अंदर हाफिज तारिक साहब, इफ्तिखार अहमद साहब, दोनों सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वो मौजूद होंगे और अजहर सिद्दीक साहब मौजूद होंगे जो कि सुप्रीम कोर्ट के लॉयर हैं। फिलहाल ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और एतजाज़ एहसन साहब से बात करेंगे।
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक पे जाने से पहले कुछ आज के हालात आपके सामने रख रही थी। अभी मेरे साथ मौजूद हैं एतजाज़ अहसन साहब, मंजे हुए सियासतदान हैं, और एक मायानाज वकील भी हैं पाकिस्तान के। बहुत शुक्रिया एतजाज़ अहसन साहब। एतजाज़ साहब, इससे पहले मैं आपकी तरफ सवाल लेकर आऊँ, जॉइंट सेशन के अंदर वोट कितने होने चाहिए, उस हवाले से आज बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने क्या फरमाया, पहले वो सुन लेते हैं। कि जॉइंट सेशन से किसी बिल का मंजूरी करना के लिए हुकूमत के पास 222 वोट्स मिनिमम ज़रूरी है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि अपोजिशन का एक मेंबर हाउस में हो या अपोजिशन का 205 206 मेंबर्स हाउस पे हो। हमारा मौक़िफ़ ये है, रूल्स ये कहता है कि वो आज कानून नहीं बने हैं। अच्छा, अब एतजाज़ साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कह रहे हैं हमारे मुताबिक रूल्स के मुताबिक कानून नहीं पास हुआ है, और यहाँ मेरे पास सारी के सारे लेजिस्लेटिव बिजनेसेस है, 58 इसके टोटल लेजिस्लेटिव बिजनेस के पॉइंट्स हैं, जिसके अंदर ऑफ कोर्स इलेक्टोरल रिफॉर्म भी है। एतजाज़ साहब, अगर अपोजिशन कहती है ये गैर कानूनी है, स्पीकर साहब का जवाब आता है कि यहाँ हम रूल्स की बजाय आइन को देखेंगे, तो कहीं कुछ आज जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का बिल पास हुआ, आज ईवीएम जो है अप्रूव हो गई पार्लियामेंट से, आज ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोटिंग का हक मिल गया, जिसके ऊपर ओवरसीज पाकिस्तानी खुशी का इजहार भी कर रहे हैं, कहीं एतजाज़ साहब कोई गैर कानूनी चीज़ तो नहीं हो गई है जिस तरीके से ऑपोजिशन इसको पोर्ट्रे कर रही है? इसमें देखें, एक चीज तो हुई है ना कि स्पीकर साहब ने जो तरीक़ाकार अपनाया है, मैं वोट की नंबर की अभी बात नहीं कर रहा हूँ, तरीक़ाकार अपनाया है कि वो डिवीजन नहीं कराई उन्होंने वॉइस वोट लिया है और फिर स्टैंड अप इन योर सीट्स वोट लिया है, फिर उन्होंने कहा वो उसके बाहर खड़े होके लॉबी तक चले गए और लॉबी के बाहर ही खड़े रहे। वो ये वॉइस वोट जब चैलेंज हो गया तो उसको वो भी कराना चाहिए था, जरूरी उनको उस पे दोबारा गिनती बाय आस्किंग पीपल टू स्टैंड इन देयर सीट्स। तो ये इस किस्म की बेज़ाब्तियां तो जाहिर है हुई हैं। अब इनको अदालत में लेके जाना पड़ेगा अपोजिशन को, और तो तरीका नहीं है स्पीकर के सर्टिफिकेट को चैलेंज करने का। पर स्पीकर के सर्टिफिकेट को जो कि फाइनलिटी है, उसकी एक हतमी एक पोजीशन है, हैसियत है, और उसके पीछे अमूमन ना अदालत ना कोई और अथॉरिटी जा सकती है। उसको हतमी माना जाता है कि ये जो स्पीकर ने सर्टिफिकेट दे दिया है, ये इसको पार्लियामान अगर अक्सरियत से खत्म करना चाहे या डिसोन करना चाहे तो कर ले, लेकिन कोई और इदारा नहीं कर सकता। So, एतजाज़ साहब, I'm sorry, I'm cutting you short here. इसमें अदालतों की जवाबदेही जरूर है, right, कि वो इसको क्वेश्चन कर ले। राइट। अच्छा एतजाज़ साहब, लेकिन अभी आज ही बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पहले ही कह दिया कि हम इन इंतखाबात को नहीं मानते। वो क्लिप सुन लीजिएगा, उसके बाद फिर मैं आपकी तरफ वापस सवाल लेकर आती हूँ। तो मैं आज से आपको बता रहा हूं जनाब स्पीकर, हम आज से अगला इलेक्शन नहीं मानते हैं। हम आज से इलेक्टोरल वोटिंग मशीन्स नहीं मानते हैं। हम आपको ऐसे इलेक्शन नहीं करने देंगे, और हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ शाना बिशाना खड़े हैं। और इसके साथ एतजाज़ साहब उन्होंने फरमाया कि हम इस तमाम जो सिचुएशन डेवलप हुई है इसको अदालत में चैलेंज करेंगे। मेरा आपसे ये सवाल है कि अदालत, आपने फरमाया कि स्पीकर की रूलिंग तो फिर स्पीकर की रूलिंग होती है, अदालत किस हद तक इंटरवीन कर सकती है एक ऐसे बिल के हवाले से जो कि पार्लियामेंट के मुश्तरका सेशन के अंदर पास हुआ हो? नहीं, पार्लियामेंट के मुश्तरका सेशन में अगर ड्यूली पास हुआ है, अगर ज़ाब्ते के मुताबिक पास हुआ है, तो फिर तो वो ज़ाब्ता आईनी है, और उसके आर्टिकल 72 है कॉन्स्टिट्यूशन का जो उस ज़ाब्ते को स्पेल आउट करता है। अगर उसके मुताबिक हुआ है तो फिर तो अदालत भी कुछ नहीं कर सकती, और इलेक्शन कमीशन भी अपने एतराज़ात नहीं कर सकती। राइट। अच्छा, वो 222 वोट्स होने चाहिए गवर्नमेंट के जॉइंट सेशन के अंदर और 221 पड़े, क्या ये हुकूमत के लिए कोई मसला बन सकता है? ये
مسئلہ عدالت پہ. میں ایک چیز آپ کو بتاؤں, سچی بات یہ ہے کہ عدالتوں کے اتنے متضاد فیصلے آ جاتے ہیں کہ کئی دفعہ ہم بھی پریشان ہو جاتے ہیں کہ بڑے معتبر انداز سے ایک کلائنٹ کو کہا ہوا ہوتا ہے, سمجھایا ہوتا ہے کہ تمہارا کیس بنتا ہی نہیں ہے. ایسے کئی میں کیسز آپ کو بتا سکتا ہوں, پر یہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے. اب اتنی 50 سال کی وکالت کرنے کے بعد میں پہلے تو جب ابھی 25 سال کی تھی تو بتا دیتا تھا کلائنٹ کو کہ یہ تمہارا کیس بھی نہیں بنتا, تم فیس بھی میرے پہ ضائع کرو گے اور عدالت سے بھی کچھ نہیں ملے گا, تو یہ وقت بھی ضائع کرو گے. تو ان ادر ورڈز اعتزاز صاحب کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ عدالت جا کر اپوزیشن کو ریلیف ملے گا یا نہیں. لیکن اعتزاز صاحب اب ذرا سیاسی تھوڑے سے پہلو کی طرف آتے ہیں. چلیے آج الیکٹورل ریفارمز, ای وی ایم, اوورسیز پاکستانیز کو ووٹنگ رائٹس دینا سب پاس ہو گیا, حکومت نے اکثریت سے پاس کرا لیا. لیکن انتخابات کے اور پرپز اس کا یہ تھا کہ آنے والے انتخابات کے اندر کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ یہ انتخابات صاف شفاف نہیں ہیں. اعتزاز صاحب یہ والا گول اچیو کر پائے گی گورنمنٹ, کنسیڈرنگ کہ ساری اپوزیشن ان تمام الیکٹورل ریفارمز کے اندر میجورٹی کے اگینسٹ ہے؟ بات یہ ہے انیکا کہ جو میرے خیال میں مسئلہ بنیادی طور پہ اعتماد کا ہے. لوگوں کا اور سیاسی جماعتوں کا بھی اعتماد اٹھ گیا ہے الیکشن کے, کوئی الیکشن کمیشن بھی صحیح شفاف الیکشن کرا سکتا ہے. اور یہ کہ وہ لوگ کہتے ہیں جی 1970 کا یہ ایک الیکشن ٹھیک ہوا, اس کے بعد سارے خراب ہوئے. ہم نے تو خود دیکھا ہے 1990 میں جب وہ جو آئی جی آئی بنائی گئی تھی وہ ریاست نے ہمارے خلاف بنائی تھی, اور حمید گل صاحب بار بار یہ کہہ چکے ہیں انہوں نے بنائی, اسلم بیگ صاحب کہہ چکے ہیں وہ آدمی چیز کہ انہوں نے بنائی آئی جی آئی کہ پیپلز پارٹی کو بہت زیادہ ووٹ نہ مل جائے, ممبر نہ ان کی بہت زیادہ اکثریت نہ ہو جائے. ہماری شکست میں انہوں نے 1997 میں اتنی زیادہ دھاندلی کی گئی, فاروق لغاری صاحب جب صدر تھے, ہمارے ہی صدر تھے, پر وہ ہمارے خلاف ہو گئے. اتنی زیادہ کی گئی کہ پیپلز پارٹی کا ایک ممبر بھی سارے پنجاب میں سے نہیں آیا, اور کل اسمبلی میں کل صرف 17 آئے تھے. اتنی نہیں گر سکتی پیپلز پارٹی, کتنی بھی گر گئے کہ 17 صرف آئے کل ہاؤس میں سے. پر ہم نے فورم نہیں چھوڑا پارلیمنٹ کا, جو ہم نے پی ڈی ایم کو بھی منانے کی کوشش کی تھی, پر اس کو ہم اس کے باوجود مطلب پارلیمنٹ میں بیٹھے, پر اس سے ساکھ تو الیکشنز کی بڑی مجروح ہوئی. تو الیکشنز کی ساکھ جو ہے اس پروسیس کی وہ اعتماد پہ چلتی ہے. اس کی ایک اور مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ 100 سال سے زیادہ عرصے کے لیے تقریباً 150 سے 200 بار ایسوسیشنز میں وکلاء کے منتخب نمائندے ہر سال منتخب ہوتے ہیں, اور بڑی ہیٹڈ الیکشن ہوتی ہے. ہر سال 200 بار رومز میں, تحصیل بار رومز, ڈسٹرکٹ بار رومز, پروونشل بار روم, فیڈرل بار روم میں الیکشن ہوتے ہیں, اور اینڈ آف دی ڈے 3-4 ہارتے ہیں اور ایک جیتتا ہے, ایک نہیں جیتنا ہوتا ہے. اور وہ ایک کو 3-4 جو ہارتے ہیں وہ اس کو مبارکباد دے کے ایک کو جو جیتا ہے اور اپنے اپنے گھر چلے جاتے ہیں, اور جو ہارتا ہے وہ اپنے اعتزاز صاحب کچھ اسی طرح کی سچویشن ہماری قومی سیاست میں بھی ہوتی, چلے جاتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی وی ڈونٹ سی یہ ہوتا ہے آل اوور پاکستان. رائٹ, تو اعتماد کی بات ہے نا. اب وہاں کوئی الیکٹرول مشین بھی نہیں ہے, نہ کوئی پولیس یا فوج اندر پولنگ اسٹیشن کے کھڑی کی ہے. وہاں ہم نے ای وی ایم بھی چلائی ہے, ای وی ایم بھی ہم نے استعمال کی ہے وکلاء نے, اور بڑی اچھی اس کے بڑے کامیاب طریقے اس کا نتائج نکلے ہیں, اور کسی کو اعتراض نہیں ہوا. بلکہ نون لیگ کے جو ہم اکثر سمجھا جاتا ہے کہ ڈبل چھپے لگتے ہیں, انگوٹھے 20 دفعہ لگا دیتا ہے ایک ہی آدمی, وہ جا کے نادرہ میں کہاں جا کے 2 سال بعد 3 سال بعد الیکشن پٹیشن میں وہ جا کے ایگزامن ہونا شروع ہوتے ہیں. تو 10-20 ہزار اگر لگے ہوں تو وہ تو ان کے
जाली वोट भी है, सॉरी आई एम कटिंग यू वो शॉर्ट, उनको फायदा है। आप ज्यादा- एज अ वकील ईवीएम को इंडोर्स कर रहे हैं, इज दैट व्हाट यू आर डूइंग? मैं समझता हूं कि एतमाद अगर बहाल हो जाए पार्टी के आपस में बाहमी तौर पे, पीटीआई बहाल कर ले अपना एतमाद पीपल्स पार्टी के में और बाकी अपोजिशन की पार्टीज में, सिर्फ एतमाद बहाल हो जाए तो इलेक्शन यहाँ फेयर होने शुरू हो जाएंगे और लोग उनको तस्लीम करना शुरू कर देंगे। Right. ये बुनियादी तौर पे मेरी निगाह में ये एब्सेंस ऑफ एक ट्रस्ट और एतमाद का फुकदान है। Right, and that is the most important point. एतजाज़ हसन साहब, thank you so much for joining me in my show. नाज़रीन, ये जो एतमाद का फुकदान है, यही वो वजह है कि जिसके बाद हर इंतखाबात होते हैं, उसके बाद हर इंतखाबात में जो जीतता नहीं है उससे हम यही सुनते हैं कि धांधली हो गई है, और ऐसा लगता है कि अगले इंतखाबात के अंदर भी ऐसा ही होने वाला है, ईवीएम और नो ईवीएम। लेकिन हुकूमत ने इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जो पास करवाने थे, जिसके बारे में अपोजिशन कह रही थी कि हम सरप्राइज देंगे, वो तो पास करवा लिए। फर्दर डिस्कस करेंगे कि बहुत सारे और सवालात भी उठाए गए, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले एतजाज़ हसन साहब से गुफ्तगू कर रहे थे। अब हमारे साथ जो मौजूद है मेहमान, मैं उनका तारुफ करवा दूं। अजहर सिद्दीक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि सुप्रीम कोर्ट के लॉयर हैं। बहुत शुक्रिया अजहर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। हाफिज़ तारिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं और इफ्तिखार अहमद साहब मौजूद हैं, दोनों सीनियर जर्नलिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने भी ज्वाइन किया। अजहर साहब, पहले तो बिफोर में ईवीएम, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स, ओवरसीज पाकिस्तानी के इंतखाबात, मैं सबसे पहले इन तमाम इश्यूज़ को डिस्कस करने से पहले कुलभूषण यादव के बारे में जो अपोजिशन सवाल उठा रही है कि उसको तो एनआरओ दे दिया है, अब वो जो है वो शायद उसको रिलीज करने के चक्कर में जा रहे हैं, मोदी का यार और मोदी का दोस्त होने का सबूत दिया है हुकूमत ने। इसके ऊपर ज़रा वजाहत चाह रही हूँ, क्योंकि लेजिस्लेटिव बिजनेस नंबर 6 और 7 मैंने इब्तदाइये में पढ़कर सुनाया, उसके अंदर वो आईसीजे का जो फैसला है उसके हवाले से रिव्यू और रिकंसिडरेशन की बात की गई है। अजहर साहब, क्या कुलभूषण यादव को एनआरओ दे दिया हुकूमत ने? बहुत शुक्रिया। असल में यही तो एक प्रॉब्लम है हमारे यहाँ जब आप हुकूमत वक्त में होते हैं तो आपने हर वो काम करना होता है जो गवर्नमेंट को आगे लेकर चलना होता है, और अपोजिशन का काम अगर तामीरी सियासत हो तो फिर तो समझ आती है। इस वाले में बिल में बाकी अभी मैं गुफ्तगू नहीं करूंगा, ना मैं उस पर गुफ्तगू करूंगा राइट ऑफ वोट की या ईवीएम के हवाले से। इस इशू के ऊपर टोटल सियासत हो रही है, और हैरानगी की बात है कि इतने पढ़े लिखे लोग, समझदार हो गए लोग इस तरह की गुफ्तगू करें जो पूरी दुनिया में मजाक उड़े। मेरी इंग्लैंड में बात हुई, कनाडा में बात हुई, उन्होंने कहा कि ये आपके पार्लियामेंटेरियन क्या है, क्या इन्होंने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की जजमेंट नहीं पढ़ी है? बड़ा सिंपल सा इशू है। काउंसलर एक्सेस के हवाले से जब ये मामला आया, पाकिस्तान का जब ये मामला आया, तो वहां पाकिस्तान ये केस अगर देखा जाए तो पाकिस्तान केस हारा नहीं है। पाकिस्तान ने केस जीता और उसमें एक टेक्निकल लैकुना था कि काउंसलर एक्सेस नहीं दिया था। अब अगर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस चाहती तो वो जजमेंट सारी ही सेट असाइड कर सकती थी कि जिसमें कन्विक्शन और सेंटेंस दी हुई थी कुलभूषण यादव को। उन्होंने वो कन्विक्शन और सेंटेंस सस्पेंड नहीं किया, सिर्फ एग्जीक्यूशन की बात की है कि एग्जीक्यूट करने से पहले हमने खुद कहा, हमारी गवर्नमेंट ने कहा कि हम उसको काउंसलर एक्सेस के हवाले से अगर राइट टू फेयर ट्रायल डिस्टर्ब हुआ उनका, उन्हें राइट टू फेयर ट्रायल नहीं मिला, तो हम उसको कंसिडर कर लेते हैं, रिकंसिडर कर लेते हैं। और इस काम के लिए जब सबसे पहला आपको पता है आईसीजे रिव्यू एंड कंसिडरेशन ऑर्डिनेंस 2020 आया और उसके अंदर पावर दे दी गई। वजह क्या है कि जजमेंट एक हाई कोर्ट ने कह दिया अब आ गया, तो आगे जो है ना आपका आईने पाकिस्तान अगर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कोर्ट का सिस्टम समझे तो वो उसको कोई भी कोर्ट अपना जो फाइनलिटी ऑर्डर करते हैं उसको रिव्यू नहीं कर सकता है। यानी इन क्लियर वर्ड अजहर साहब, बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं है, इसके ऊपर सरासर सियासत हो रही है और सियासत के अलावा कुछ नहीं हो रहा। पॉइंट क्लियर। अब जरा वापस इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की तरफ चलते हैं, बिकॉज मेरे लिए ये वाला पॉइंट क्लियर करना बड़ा जरूरी था। सारी अवाम ये जानना चाह रही है कि वाकई में कुलभूषण यादव को एनआरओ तो नहीं दे दिया। हाफिज साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। पाकिस्तान के अंदर इलेक्टोरल रिफॉर्म्स होना थे, जरूरत थी। पाकिस्तान के हर इंतखाब 70 के बाद से अब तक हम ये सुनते आए, उससे पहले भी हम ये सुनते आए कि इंतखाबात में धांधली हो गई, जो हारता है वो ये सदा बुलंद करता है। कभी ऐसा नहीं होता कि ये सदा बुलंद ना हुई हो।
کیا آج پاکستان تحریک انصاف نے جو الیکٹورل ریفارمز کیے اور جس طریقے سے ہوئے، کیا اس سے یہ ابہام ختم ہوگا یا نہیں ہوگا، کنسیڈرنگ کہ بلاول بھٹو زرداری آلریڈی ریفیوز کر چکے ہیں آنے والے انتخابات کو؟ کیا اب چلیے بل پاس کرانے کے بعد ہی حکومت کو اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے؟ جی بہت شکریہ انیکا آپ کا. پہلے تو جو اظہر صاحب نے بات کی، میں ذرا سا ایک جملہ اس پہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں مقافات عمل ہے. اپوزیشن کے اندر جب عمران خان صاحب تھے تو کلبھوشن پر وہ سیاست کر رہے تھے، آج جو دوسرے لوگ کل حکومت میں تھے تو وہ اسی طریقے کی سیاست وہ کر رہے ہیں. یہ پاکستانی سیاست کا المیہ ہے. یہ ٹھیک بات ہے کہ ہم حقائق نہیں بتاتے، کمپلشنز ہیں، چیزیں ہیں، لیکن کل یہی کام عمران خان صاحب کلبھوشن کا یار کسی کو قرار دے رہے تھے، کچھ اور کر رہے تھے. تو اب بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ بحیثیت اپوزیشن میں جب وہ تھے تو ان کے اسٹانس کچھ تھا، حکومت میں کچھ ہیں، اور جو کل حکومت میں تھے آج اپوزیشن میں تو ان کا اسٹانس کچھ ہے. تو یہ ایک ہماری سیاست کا دورہ کہہ لیں، اور یا پھر آپ کہہ دیجیے ان کا حق ہے کہ وہ اس طریقے سے کرٹیسائز کرتے ہیں. اب جو انتخابی اصلاحات کا بل منظور ہوا، اس سے اگر آپ کہیں کہ ابہام ختم ہو گیا ہے، یہ ابہام میں مزید اضافہ ہو گیا ہے. اول تو مجھے ابھی بھی یہ لگتا ہے کہ اگلے انتخابات جو ہیں وہ ای وی ایم کے ذریعے ہونا تھوڑا مشکل امر ہے، لیکن پھر بھی اگر اس جانب بہت تیزی کے ساتھ اگر آگے بڑھا جاتا ہے تو سوائے خرابی کی کچھ نہیں ہوتا. پاکستان کی کم و بیش تمام اپوزیشن جماعتیں جو 4-5 جماعتیں حکومت میں شامل ہیں ان کو چھوڑ کے وہ سب اس کو ریجیکٹ کر چکی ہیں. یہ اسٹیک ہولڈر ہیں ہمارے انتخابی نظام کے. انفارچونیٹ ہوا ہے کہ پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز انتخابی عمل کے اوپر یا انتخابی اصلاحات کے اوپر کنسنسس نہیں کر سکیں. انتخابی اصلاحات سے کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے، اصل اعتراض اس کے طریقہ کار سے ہے. کیا ہی اچھا ہوتا کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں بیٹھ جاتی، کیا ہی اچھا ہوتا کہ ایک ای وی ایم مشین کے اوپر یا اوورسیز پاکستانیوں کے جو ووٹ دینے کا طریقہ کار ہے اس کے اوپر حکومت ایکسٹریم ریجیڈیٹی کا مظاہرہ نہ کرتی. کیا ہی اچھا ہوتا کہ اپوزیشن جو ہے وہ اپنے بھی بعض چیزوں کو جو ہے پس پوچھ ڈال کے ایک ایسا فریم ورک بناتے اور ایک ایسا لائحہ عمل بناتے جس سے اس بات کو انشور کیا جاتا کہ پاکستان میں آئندہ آنے والے انتخابات کے اوپر کوئی سوال نہ اٹھا سکے، کوئی انگلیاں نہ اٹھا سکے. لیکن انفارچونیٹلی ہم اسی سچویشن میں کھڑے ہیں جہاں پاکستان میں انتخابات چوری کرنے، غیر شفاف ہونے، الزامات ایک دوسرے کے اوپر جو ہے ان کو فائدہ اور نقصان پہنچانے کی جو چیزیں ہیں مجھے نہیں لگتا کہ وہ ختم ہونے جا رہی ہیں. اور اگر یہ ختم نہیں ہوتی نہ سیاسی استحکام آئے گا نہ ملک آگے بڑھے گا جب تک اس ملک کے اندر شفاف اور غیر جانبدار انتخابات نہیں ہوں گے. سیاسی استحکام دونوں سائڈ سے واقعی میں حافظ صاحب آتا ہوا نظر نہیں آ رہا. حکومت کو دیکھیں، حکومت ہاتھ ملانے کو تیار نہیں ہے. اپوزیشن کو بولتے ہیں کہ آپ ای وی ایم کے اوپر بات کریں، وہ کہتے ہیں ہم نے بات نہیں کرنی ہے. لیکن ایک اور جو نقطہ اٹھا رہی ہے افتخار صاحب اپوزیشن، وہ کہہ رہی ہے یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا کام تھا جو کہ آپ پارلیمنٹ میں لا کے بلڈوز کر رہے ہیں. اسپیکر صاحب بھی بقول اپوزیشن کے فریق بنے ہوئے ہیں اور اس طریقے سے الیکشنز کو فری اینڈ فیئر قرار دینے کی کوشش کرنا یہ الٹا پڑ جائے گا حکومت کے اوپر. آپ اگری کرتے ہیں اپوزیشن کی اس بات سے کہ یہ واقعی میں 2023 کے اندر حکومت پہ الٹا پڑ جائے گا انسٹیڈ آف یہ کہ وہ صاف اور شفاف اور دھاندلی کے بغیر والے انتخابات کی بات ہو؟ اس سے پہلے کہ میں آپ کے سوال کا جواب دوں، مجھے یہ جان کے خوشی ہوئی کہ کلبھوشن یادو کو سزا ہوگی. یہ بڑی خوشخبری ہے میرے لیے. اب دیکھتے ہیں اب اس کو سزائے موت ہوتی ہے یا عمر قید ہوتی ہے. اب آپ آئیں اس سوال کی طرف. دیکھیں یہ ای وی ایم جو ہے یہ 167 ملکوں میں سے 8 ملک ایسے ہیں دنیا میں جہاں پہ استعمال ہوا، 9 ملک اس کو مسترد کر چکے ہیں. اور اس میں بڑے مزے کی بات ہے کہ سہارے میں تو جا کے دے گا ووٹ پولنگ اسٹیشن پہ. آپ مجھے سن رہی ہیں؟ جی بالکل. میں تو جا کے پولنگ اسٹیشن پہ ووٹ دوں گا اور ایک شخص کو پتہ نہیں دنیا کے کسی کونے میں بیٹھا ہے موبائل پہ ووٹ دے رہا ہوگا. تو میں اور وہ تو پھر برابر نہیں رہے. اور پھر یہ جو لکھا ہوا تھا ہمارے آئین کے اندر کہ ووٹر وہ ہوگا جو 18 سال کا ہوگا، جو پاکستان کا شہری ہوگا، تو پھر یہ بھی ترمیم ہے. پھر اس کا مطلب آئین میں بھی ترمیم کی گئی ہے. تو میری تو سمجھ سے باہر ہے کہ یہ بات ہمیں نظر آ رہی تھی کہ جو حکمران جماعت ہے اس کے ووٹ بینک میں ایروڈ ہوا ہے ان کی بیڈ گورننس کی وجہ سے. تو اس کو پورا کرنے کے لیے جو طریقہ کار استعمال کیا جا رہا ہے یہ خطرناک ہے. مثلا لاہور کے 2000 لوگ دنیا کے مختلف مقامات پہ رہتے ہیں. کیا وہ 2000 وہ لوگ ووٹ کیسے ڈالیں گے اور لاہور کی کس کانسٹیٹوئنسی میں ڈالیں گے؟
یہ فیصلہ بھی کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ فیصلہ ہو سکتا تھا اگر پارلیمنٹ پہ ڈیبیٹ کر لیتی جاتی، لیکن کسی نے ڈیبیٹ نہیں کی۔ اب شرط یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جن علاقوں میں 4-5 ہزار ووٹوں سے موجودہ حکمران جماعت ہاری ہے، یہ 2-2 4-4 ووٹ جو کہیں پھیلے ہوئے ہیں، یہ ان کانسٹیچوئنسی میں اکٹھے کر دیے جائیں گے اور ان کو ووٹ کا حق دے دیا جائے گا اور وہ نشستیں بھی چرا لی جائیں گی۔ اب اس کا کوئی جواب تو دینا، اس خدشے کا، اس سازشی تھیوری کا تو انہیں کوئی جواب تو دے۔ پھر ای وی ایم میں حیران ہوں کہ اتنی جلدی کیا ہے، کیا بات ہے؟ اس کو جو ایول وشنگ مشین آج لیڈر آف دی اپوزیشن نے کہا ہے، یہ بالکل صحیح کہا ہے۔ مطلب اس کے لیے اس کو خریدنا ہے، اس کو بنانا ہے، لوگوں کو ٹرین کرنا ہے، اسٹاف کو کرنا ہے۔ اور میں تو حیران ہوں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں پاکستان کے سیاست میں جو کبھی ووٹ ڈالنے پولنگ اسٹیشن پہ گئے ہی نہیں، ان کو نہ پتا ہے کہ پولنگ اسٹیشن کے پر کیا عمل ہوتا ہے، نہ انہوں نے پولنگ اسکیم کبھی دیکھی ہے کہ اس کے تحت کیسے پولنگ اسٹیشن ایلوکیٹ ہوتے ہیں، نہ انہوں نے جا کے ووٹر لسٹ دیکھی ہے جس میں نام بھی ہوتا ہے، جس میں شناختی کارڈ نمبر بھی ہوتا ہے اور اس کے آگے تصویر بھی ہوتی ہے، اور وہ پھر ایک آدمی جاتا ہے بیلٹ پیپر لیتا ہے، بیلٹ پیپر پہ انگوٹھا یا سائن کرتا ہے اور جا کے پرچی ڈالتا ہے۔ اس سارے پروسیس کو وہ جانتے نہیں ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں دھاندلی زدہ ہے، جعلی ووٹ بنے ہوئے ہیں۔ افتخار صاحب دھاندلی نہیں ہوتی رہی پاکستان کے اندر، وہ شاید خاقان عباسی صاحب مانتے ہیں۔ میری بات سن لیں پوری آپ، یہ مذاق نہیں ہے، یہ پاکستان کے مستقبل کا فیصلہ کرنے جا رہی ہیں، اور میں آپ کو بتاؤں گا اگر ان الیکشنوں کو لوگوں نے نہ مانا تو ملک میں فساد ہوگا۔ انٹرسٹنگ، I got your point افتخار صاحب۔ میں اظہر صاحب کی طرف بھی جانا چاہ رہی ہوں۔ اظہر صاحب، اب ایشو یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیز اور 2023 کے انتخابات کے اندر ای وی ایم کو استعمال کرنا، کیونکہ وکلا برادری اپنے کچھ انتخابات کے اندر ای وی ایم کو استعمال کر چکی ہے اور اس کو ٹیسٹ کر چکی ہے۔ اظہر صاحب، آپ اس الیکٹورل ریفارم کے جو بل پاس کروایا ہے حکومت نے، جس کو اپوزیشن نے کمپلیٹلی ریجیکٹ کر دیا ہے، اور 2023 کے انتخابات کو بھی آلریڈی ریجیکٹ کر دیا ہے بلاول صاحب نے، آپ سمجھتے ہیں کہ 2023 تک حکومت تیار کر پائے گی تمام جو وسائل چاہیے ای وی ایم کے لیے، جو ٹریننگ سیشنز چاہیے ہیں، جو مشینوں کے ساتھ ساتھ اوورسیز پاکستانیز کے ووٹنگ کا طریقہ کار اب وضع کرنا ہے؟ بہت شکریہ انیکا، آپ نے دیکھیں نا، آپ کے سوال میں 2 جواب تو ہے، لیکن میں آسان سے لفظ میں بتا دوں۔ پچھلے 4-5 سال سے ہم ہائی کورٹ بار کے الیکشن ہمارے جو ہے، اور یہ سارا ٹوٹل جو پروسیجر ہے یہ اپنا الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے ہو رہا ہے، اور ہمیں اسے بھاگنا نہیں چاہیے۔ ہم ایک مشین سیو کر لیتی ہے، وہ پروسیجر اپنی جگہ پر موجود، لیکن یہ جو اعتراضات ہیں یہ بھی اپنی جگہ پر موجود ہیں۔ اٹس ناٹ لائک کہ کوئی مشین جو ہے وہ ہیکیبل نہیں ہے، یا کوئی مشین ہے اس کے اندر کوئی گڑبڑ نہیں ہو سکتی، اس کے جی انیکا دیکھ اس کو جواب دے رہا ہوں۔ اس کے ساتھ ایک بیلٹ پیپر بھی نکلتا ہے، جب آپ کرتے ہیں تو بیلٹ پیپر نکلتا ہے، وہ بیلٹ پیپر باقاعدہ بیلٹ باکس میں جاتا ہے۔ آپ کو کوئی ایشو ہے، یعنی آج میں اپنا ووٹ کس کو ڈالوں تو وہ ٹریسیبل ہی نہیں ہے، میں جیسے اس کو ٹریس کرنا چاہوں کس کو ڈالا کس کو نہیں ڈالا، ہر چیز نکل آئے گی ایک ووٹر کی اس سے، اور یہ ہم کر چکے ہیں تجربہ۔ مجھے کوئکلی بتا دیجیے گا کہ اپوزیشن یہ جو کہہ رہی ہے کہ منیمم ریکوائرمنٹ 222 ووٹس کی ہے اور اس کے بغیر یہ قانون پاس ہی نہیں ہوا، 221 ووٹس، اٹس شارٹ ود 1 ووٹ، اس کا کیا جواب دیں گے؟ بڑا سیدھا سا، میں نے اس پہ نا بڑے آرام سے میں نے کیا کیا، میں نے باقاعدہ اس کی ورکنگ کر کے نا میں نے اس کا باقاعدہ ٹویٹ کیا، ٹویٹ آپ لوگوں کے سامنے وہ پڑھ دیتا ہوں، بڑا سمپل سا، کوئی لمبی چوڑی چیز نہیں ہے۔ ٹوٹل ووٹ ہے 99۔ آپ کو پتا ہے اسحاق ڈار نے اس وقت وہ حلف نہیں لیا، اور وہ ووٹ وہ ابھی ممبر ہے ہی نہیں ہے، وہ ووٹ لے ہی نہیں سکتے، اس پہ روکا ہوا ہے۔ اور آپ آ جائیں باقی قومی اسمبلی کے 324، یہ دونوں کو ملائیں تو 421 بنتے ہیں۔ 421 کا اگر اکثریت بنانی ہے تو 221 بنتا ہے، وہ 222 تو تب بنتے ہیں اگر اسحاق ڈار موجود ہوتے، اب اسحاق ڈار نہیں ہے تو اس لیے اکثریت بنتی ہے، وہ 221 بنتی ہے۔ اس میں کوئی چیلنج کرنا ہے تو انہوں نے روکا ہوا ہے۔ حافظ صاحب لاسٹ کامنٹس۔ دیکھیں انیکا، جو یہ تو خیر اب باتیں بہت ہیں جو اظہر صاحب نے کہی ہیں، اعتراضات بہت ویلڈ ہیں۔ نمبر 1 بات یہ کہ جن لوگوں کو ووٹ کے لیے قائل کیا گیا، میں آپ کو ذمہ داری کے ساتھ کہوں کہ ان سے کہا گیا ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر انتخابات نہیں ہوں گے، انہیں یہ کہا گیا ہے کہ یہ ممکنات میں شامل نہیں ہے، یہ کوئی ایسی سچویشن میں ہم پھنس گئے ہیں جہاں پہ یہ قانون سازی کی ضرورت ہے تو اس کو کرنے دیں۔ دوسری چیز یہ ہے،
اوورسیز والے، یہ کیا مذاق ہے کہ آپ جو ہے وہاں کے نیشنل ہوں، اگر پاکستان میں آ کے الیکشن جیت جائیں تو آپ اسمبلی میں بیٹھ جائیں، ہار جائیں تو بریف کیس اٹھائیں اور باہر چلے جائیں. یہ کیا مذاق ہے کہ جو گلف کے اندر آپ کے 30-40 لاکھ جو پاکستانی ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں، لیکن وہاں پر نہ سیاست کی آزادی ہے، نہ آپ جا کے وہاں ان سے ووٹ مانگ سکتے ہیں. یہ بہت جینون قسم کے اعتراضات ہیں جہاں سے بدنیتی کی بو آ رہی ہے، اور یہ بدنیتی پاکستان کے پورے انتخابی جو نظام ہے، جو عمل ہے، اس کو مشکوک بنا رہی ہے، جس کے نتیجے میں ہمیں سوائے تباہی کے کچھ اور نہیں ملے. پوائنٹ نوٹڈ. افتخار صاحب لاسٹ کامنٹ کوئکلی. میرا تو کمنٹ کوئی نہیں ہے. میں نے تو یہ جاننا ہے کہ مجھے تو بڑی خوشی ہوئی ہے بات سن کے کہ کلبھوشن کو سزا ہو گیا. میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا اپنے سینئر سے، سزائے موت ہوگی یا عمر قید ہوگی؟ اظہر صاحب, do you want to reply to that? سزائے موت یا یہ تو خیر obviously کو سزائے موت ہو چکی ہے. کلبھوشن یادو کو وہ فیصلہ آج بھی فیلڈ کے اندر موجود ہے. انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے صرف اتنا کہا ہے کہ اس فیصلے میں یہ دیکھ لیں کہ کونسل ایکسیس نہیں دیا گیا، رائٹ ٹو فیئر ٹرائل نہیں ملا ہے، صرف وہ دیکھنا ہے. فیصلہ اپنی جگہ موجود ہے، فیصلہ سیٹسفائڈ نہیں ہوا. اس کا مطلب میں آپ کے بیان پہ کہہ سکتا ہوں کہ کلبھوشن یادو کو سزائے موت ہوگی. ابھی میں ٹویٹ کر دوں آپ کی طرف سے. بالکل آپ کر سکتے ہیں، سبجیکٹ ٹو ریویو صرف اتنا دیکھنا ہے اور اس میں کوئی اعتراض نہیں. آپ کرتے ہیں اور یہ بہت بڑا آپ کا ٹویٹ لے جا کے کل کو پیش ہو رہا ہو کسی میں کہا جائے جی افتخار صاحب نے تو پہلے کہہ دیا تھا سزائے موت ہوگی، تو تھوڑا صبر کر لیں. آپ کو یاد ہے وہ اناؤنسمنٹ ایک پہلے ہو گئی تھی 2013 کے انتخابات میں افتخار صاحب؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اس کے کیے کی سزا جو ہے وہ ضرور ملے گی انشاءاللہ. بہت شکریہ حافظ طارق صاحب، افتخار احمد صاحب بہت شکریہ، اظہر صدیق صاحب بہت شکریہ. وقت ختم ہو گیا شو کا، لیکن ایک بات طے ہے کہ کوئی بھی قانون چاہے اکثریت سے ہی پاس ہو جائے، چاہے بہتری کے لیے ہو، چاہے نیت میں کوئی کھوٹ نہ ہو، چاہے کوئی مسئلہ نہ ہو، لیکن اگر اوور آل کنسنسس اکراس دا بورڈ نہیں ہے تو پھر انتخابات کی شفافیت پر، انتخابات کے اندر دھاندلی ہوئی یا نہیں ہوئی، اس کے اوپر جو سوالات اٹھیں گے جن کو ختم کرنے کے لیے ای وی ایم کو سامنے لے کر آنے کا دعویٰ کیا پاکستان تحریک انصاف نے، وہ کسی طریقے سے ختم نہیں ہوں گے. بل آپ نے پاس کروا دیا، قانون سازی ہو رہی ہے. اب یہ بات حکومت کو بھی سمجھنا ہوگی کہ ایٹ لیسٹ اب ہی بیٹھ جائیں اپوزیشن کے ساتھ اور مل کر اس معاملے کے اوپر کنسنسس، نیشنل کنسنسس بلڈ کریں. انیکا نثار کو اجازت دیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ناصر.